में पाक का वक्त हुआ जाता है, सुनते हैं और देखते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल व उलिल अम्र मिनकुम फइन तनाज़अतुम फी शैई فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا صدق الله العظيم. ان آیات کریمہ کا ترجمہ سماعت فرمائیے. مسلمانوں, یقیناً اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ تم امانتیں ان کے حقداروں تک پہنچاؤ, اور جب لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو. یقین جانو اللہ تم کو جس بات کی نصیحت کرتا ہے